बोल दिया था नहीं बनाना, बिल्डिंग नहीं बनवानी थी, मैंने बना दी, बनवाई, उसका लंचर डालने का पैसा मेरा भी किया और मेरी बिल्डिंग मांग की बात किया। इन्होंने बोलना था कि तेने दी है, जरा लड़के को लगाएंगे हम चौकीदार लगाएंगे। आप क्या चाहते हैं कि आपको इसकी जगह मुलाजिम मिलनी चाहिए? मुलाजिम जो कमरा बनाया अगर आगे चाहिए तो उसमें लगाना चाहिए। इस स्कूल को बने को कितना टाइम हो गया? स्कूल को बने हुए तो ये एक तो अभी बना को 2-3 साल हो गया। एजुकेशन डिपार्टमेंट से इनसे डाल के आपने जमीन में नहीं आता। मैं अगर घास काटता हूँ किसी वक्त थोड़ा सा आदमी ज्यादा रख लो, काट के जल्दी भाग जाता हूँ, क्यों कि उधर ज्यादा लेडीज रहती है, जाके कोई मेरे प्रोग्राम का करेंगे, मेरे बच्चे चलते हैं, मेरे को बहुत खतरा। एजुकेशन डिपार्टमेंट ने तंग करके रखा। जी क्या मसला है आपका? मसला ये है कि मेरे मतलब बुजुर्ग ने एक बिल्डिंग बनवाई थी, तो उसके बाद चलो उन्होंने निशानदेही करके वो जगह जो दी थी वो निखेर देनी थी। उसके बाद जितनी जगह मेरी रोड साइड है जो भी है सब इन्होंने धमकी दे देंगे वो बिल्डिंग बना दी। अब मेरे कोई मतलब रास्ता भी है, कोई चीज़ नहीं है कि वो चलने का नहीं है। ये बच्चों को बार बार धमकी देते हैं। मेरे को धमकी दिया हेडमास्टर शरीफ ने कि मैं उधर एप्लीकेशन दूँगा कि ये बच्चों को तंग कर, इनको मेरे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। क्योंकि वो कमरा दिया, मैंने फाइल बनाई, उसके बाद फाइल बना के फाइल रखी को इसके चौकीदार के लिए मैंने फाइल बनाई तो जडीओ ने मतलब उधर से वापस कर दी कि तेरे भाई की फाइल बन गई है। मैं इस वक्त दसों में बोलेंगे इस वक्त बनाई है, मोहम्मद इकबाल की फाइल लगी है, मेरी फाइल उधर ही गाल में चली है क्योंकि मैं पटवारी से दिखाई है। चलिए आपकी जो बात है हम अभी चीफ एजुकेशन ऑफिसर से बात करते हैं, सीओ साहब से, उनको फ़ोन लगाते हैं और आपकी जो परेशानी है उन तक हम जोर पहुंचाने की कोशिश करेंगे। परेशानी नाज़िम मोहतरम, यह भी हम अभी चीफ एजुकेशन ऑफिसर पहुंच के अभी जो है फ़ोन हम लगा रहे हैं, इनको हम लाइन पे लेंगे, इनसे हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे। नाज़िम मोहतरम, जैसा कि अभी आपने देखा हमने सीओ साहब को फ़ोन लगाने की कोशिश की, उन्होंने हमारा फ़ोन नहीं उठाया और उन्होंने जो हमारा फ़ोन काट दिया। आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पब्लिक, मैं हूं आपके साथ इफ्तिकार सोफी। नाज़िम मोहतरम, इस वक्त हमारे साथ एक शख्स मौजूद हैं बातचीत करने के लिए, जिनका ताल्लुक तहसील मंडी जोन 17 के सुनिया इलाके से है। इन्होंने हमें अप्रोच किया, ये अपनी कोई फरियाद लेके आई है, इनसे हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे। जनाब क्या नाम है आपका? मेरा मोहम्मद सिंह। मोहम्मद साहब, आप कहाँ पे रहते हैं? सर मैं सुरुनी में रहता हूँ, मज़ा तादाल। जी, तो आप बताएं क्यों आपने मीडिया को अप्रोच किया? सर मैंने मीडिया को अप्रोच किया है कि मतलब मेरा जिस दिन का बुजुर्ग रुखसत हो गया उसके दिन मेरे को एजुकेशन डिपार्टमेंट ने तंग करके रखी थी। जी क्या मसला है आपका? मसला ये है कि मेरे मतलब बुजुर्ग ने एक बिल्डिंग बनवाई थी, तो उसके बाद चलो उन्होंने निशानदेही करके वो जगह जो दी थी वो निखेर देनी थी। उसके बाद जितनी जगह मेरी रोड साइड है जो भी है सब इन्होंने धमकी दे देंगे वो बिल्डिंग बना दी है। अब मेरे कोई मतलब रास्ता भी है, कोई चीज़ नहीं है कि वो चलने का नहीं है। ये बच्चों को बार बार धमकी देते हैं। मेरे को धमकी दिया हेडमास्टर शरीफ ने कि मैं उधर एप्लीकेशन दूँगा कि ये बच्चों को तंग करता है। मैंने बोला बच्चे तो मेरे ही हैं घर के, क्यों मेरे पड़ोस का मसला है, मैं बच्चों को क्यों तंग करूँगा, बच्चे ही मेरे हैं। वो हम बलाजी में जो करेंगे, एजुकेशन डिपार्टमेंट बिल्डिंग बनाती है, मैं उनको बोलता हूँ वो धमकी उल्टी देती है। मैं बोलता है कि मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट उसमें देंगे ऊपर क्या नाम लेते हैं एसएचओ मंडी को दूंगा एप्लीकेशन, तो तेरे को अंदर करा दूंगा। फिर बार बार मेरे बच्चे भी छोटे थे, मेरे को भी तंग किया, इन्होंने बहुत दुखी किया। और उसके बाद मैं डीसी साहब के पास किया, डीसी साहब भेजा सीओ साहब के पास, सीओ साहब भेजा साथ से जडीओ के पास। जडीओ बोलता हमारे पास प्रूफ कोई नहीं है, उधर देखो जगह का कोई पता नहीं है, बोलता है इसकी जगह कोई लगी नहीं है, जगह नहीं लगी। अच्छा मैं चल के एजुकेशन इस रेवेन्यू डिपार्टमेंट को बोला कि इसको निशानदेही करो, काफ़ी अर्सा का निशानदेही करो, निशानदेही भी वो करते नहीं है। मैं कहा तीन नंबर में बिल्डिंग बन गई है, क्यों? किचन बाथरूम 848 में बना हुआ है, 847 में भी बिल्डिंग बन गई है, 854 में चलो बनना था, उसमें पहले बनी थी बिल्डिंग, लेकिन ये इतनी मेरे पर गदर नहीं करना था क्योंकि मेरे लिए कोई भी रास्ता नहीं है। मैं बिल्कुल चल के मार चुका हूँ, मेरे बच्चे भी खत्म। आपने कैसे आपने जिक्र किया कि हेडमास्टर साहब जो वहाँ के हैं मिडिल स्कूल ताड़ा वाली के, आपने उनका नाम भी लिया मोहम्मद शरीफ। हाँ, उन्होंने आपने कहा कि उन्होंने जो है मुझे धमकी दी। धमकी देते क्यों आपको धमकी देते हैं? मैं बोलता इधर नहीं चलना, इधर बिल्डिंग नहीं बनानी। वो बार बार बेचता है कि तेरे को हम एसएचओ मंडी में गिरफ्तार कर देंगे, उधर तेरे को अंदर कर देंगे। अच्छा जो आपकी जमीन, आप बोल रहे हैं कि आपकी जमीन में जो स्कूल की बिल्डिंग बनाई गई है,
آپ یہ بتائیں کہ جو سکول میں آپ کی جس زمین میں آپ کی بلڈنگ بنائی گئی ہے سکول کی وہ سکول تاڑا والی میں مڈل سکول اس کا نام مڈل سکول تاڑا والی یہ بلڈنگ کب بنی تھی؟ یہ بلڈنگ تو ایک پہلی بنی تھی میرے بزرگ نے بنوائی تھی اس میں ڈپارٹمنٹ میں بنائی تھی ایک ٹھیکیدار کھڑا تھا اس میں چوٹھی مرتا کیونکہ اس میں چادر پڑی تھی کچی دیوار تھی وہ انہوں نے گرا کے دوسری جگہ بنانے لگے میں نے بولا ادھر کیوں بنا رہے ہیں انہوں نے بولا کہ یہ جگہ تیری ہو گئی یہ جگہ جو سکول بنی ہے یہ تیری ہو گئی ہم دوسری جگہ بنائیں گے دوسری جگہ بنانے کا کہ اس میں بھی بلڈنگ بنا لی آگے کے چلتے چلتے میرے کو بار بار دھمکی مارتی میری جگہ روڈ سائڈ سب لے لی ہے پیچھے تھوڑی جگہ بچتی ہے وہ نہ مکان بنتا نہ کوئی میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے ان سے ڈال کے اپنی زمین میں نہیں آتا میں اگر گھاس کاٹتا ہوں کسی وقت تھوڑا سا آدمی زیادہ رکھتا ہوں کاٹ کے جلدی بھاگ جاتا ہوں کیوں کہ ادھر زیادہ لیڈیز رہتی ہیں جا کے کوئی میرے پروگرام نہ کریں گے میرے بچے چلتے ہیں میرے کو بہت خطرہ ہے اس چیز کا کیونکہ اگر گورنمنٹ کو چاہیے جڑا ہیڈماسٹر ہے اس نے فائل لانی چاہیے کہ کس نے لکھ کے دی ہے میرے کو بولتا ہے میری لکھی ہے تو لاؤ میں معافی دے دوں گا اگر میں نے لکھا دی معافی دے دوں گا کیونکہ ایک کمرہ بنایا تھا انہوں نے بولا میں نے اپلیکیشن دی تھی کہ مطلب میں بلڈنگ نہیں بنانی ہوں ایک یہ ماسٹر شریف تھا ہیڈماسٹر شریف ایک سردار تھا وہ بولنے کا ہم بنائیں گے تیرے بزرگ نے لکھ کر دیا میں نے بزرگ نے لکھی ہے اس کو ادا کرو باقی میں دے گا اپلیکیشن آپ چاہتے کیا ہیں اب میں چاہتا ہوں میں وقتی اس وقت جو بات ہوگی اس میں ڈپینڈ کروں گا اس وقت نہیں کروں گا کیونکہ میرے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے کیونکہ وہ کمرہ دیا میں نے فائل بنائی اس کے بعد فائل بنا کے فائل رکھتی تھی اس کے چوکیدار کے لیے میں نے فائل بنائی تو زڈیو نے مطلب ادھر سے واپس کر دی کہ تیرے بھائی کی فائل بن گئی ہے میں اس وقت دسوں گا بولیں گے اس وقت بنائی ہے محمد اقبال کی فائل لگی ہے میری فائل ادھر ہی گھر میں چلی ہے کیونکہ میں پٹواری سے دکھائی ہے کورٹ میں نہیں دکھائی کورٹ میں نے نہیں دکھا اسے واپس کر دی میں نے رکھ دیا میرے آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ آپ کی جو زمین تھی وہ سکول بلڈنگ کے لیے استعمال بھی کی گئی اس میں سکول بلڈنگ بنائی بھی گئی لیکن آپ کیا اس کا معاوضہ چاہتے ہیں یا پھر آپ کیا چاہتے ہیں میں موقع کی مدد دسوں گا کیونکہ پہلے تو اس کی ویریفائی ہو گئی جس کے 12-13 سال ہو گئے کمرہ بنایا تھا انہوں نے بولا تیرا چوکیدار دیں گے اس وقت انٹر نہیں پڑا وہ ادھر ہی بک ہو گئی ہے اس کے ساتھ اس کے پاس پھر ایک بلڈنگ بنا دی انہوں نے ایک اور بلڈنگ بنا دی وہ وہاں کی وائٹ کھڑی ہے اس کا میرا پیسہ بھی گیا میرے ساتھ کوئی اس کا فیصلہ نہیں ہوا جب میں نے بول دیا تھا نہیں بنانا پھر انہوں نے نہیں بنوانی تھی میں نے بنا دی بنوائی اس کا لنٹر ڈالنے کا پیسہ میرا بھی گیا اور میری بلڈنگ وہاں کی وائی ہے انہوں نے بولنا تھا کہ تیرے دی ہے تیرا لڑکے کو لگائیں گے ہم چوکیدار لگائیں گے آپ کیا چاہتے ہیں کہ آپ کو اس کی جگہ ملازم ملنی چاہیے ملازم جو کمرہ بنایا اگر آگے چاہیے تو اس میں لگانا چاہیے اس سکول کو بنے ہوئے کتنا ٹائم ہو گیا سکول کو بنے ہوئے تو یہ ایک تو ابھی بنا کو 2-3 سال ہو گیا تو ایک پہلے یہ تھوڑا کو 5-6 سال کے میرے خیال کے بنے ڈیٹ نہیں ہے میرے پاس لکھی کتنی یہ اتنی مطلب بن گئی ہے تو یہ ایسے بنائی ہے میرے کو ڈیٹ یاد نہیں میں ایک انپڑھ آدمی ہوں ایک میں ہوں بیٹھ کیا میں نے آنکھ کا آپریشن کرایا میری سے ٹھیک نہیں میں آج بھی دوائی کھاتا ہوں میں ادھر ماچل میں ادھر مزدوری کرتا یہ پیچھے سے بنواتے تھے وہ دھمکی مارتے تھے میرے بچوں کو بھی انہوں نے تنگ کیا اور میرے کو بھی تنگ کیا آج میں تحصیلدار پٹواری کو بھی بولتا ہوں کہ پھر بولتے ہیں میں نے بولا نشاندہی کرو نشاندہی کرنے کے بجائے محمد شریف بلدے غلام محمد اس کی نشاندہی کی نمبر ہمارا تو اس میں کہ ہمارے برابر ہی ہیں انہوں نے میرے نمبر ڈال کے اس میں نیٹ میں دے دیا کہ اس کی نشاندہی کری اس نے تصور کر لی کہ میری نشاندہی کی ہی نہیں ہے چلیے آپ کی جو بات ہے ہم ابھی چیف ایجوکیشن آفیسر سے بات کرتے ہیں CO صاحب سے ان کو فون لگاتے ہیں اور آپ کی جو پریشانی ہے ان تک ہم ضرور پہنچانے کی کوشش کریں گے پریشانی ناظرین محترم یہ بھی ہم ابھی چیف ایجوکیشن آفیسر پہنچ کو ابھی جو ہے فون ہم لگا رہے ہیں ان کو ہم لائن پہ لیں گے ان سے ہم بات چیت کرنے کی کوشش کریں گے ناظرین محترم جیسا کہ ابھی آپ نے دیکھا ہم نے CO صاحب کو فون لگانے کی کوشش کی انہوں نے ہمارا فون نہیں اٹھایا اور انہوں نے جو ہمارا فون کاٹ دیا ان کا جو مسئلہ ہے ان کا کہنا ہے کہ تاڑا والی مڈل سکول زون ساترا اور علاقہ سلونیا میں جو ہے بنایا گیا ان کی زمین پہ ان کا کہنا ہے کہ ہمیں نہ تو اس کا معاوضہ ملا اور ساتھ ساتھ میں نہ تو ہمیں اس کی جگہ کوئی ہمارے گھر کا جو انہوں نے ملازم لگایا ان کی یہ ڈیمانڈ ہے جو سکول تعمیر کیا گیا سکول بنایا گیا اور سکول کے جو ویژولس ہیں وہ اس وقت آپ اسکرین کے اوپر واضح طور پہ دیکھ رہے ہیں ان کا صاف طور پہ کہنا ہے کہ ہمیں اس کا جو ہے کوئی بھی بینیفٹ نہیں ملا اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب یہ اپنی بات کو ہائی لائٹ کرتے ہیں ایجوکیشن کے آفیسرز کے ساتھ تو ان کو جو ہے ہیڈ ماسٹر صاحب کی جو وہاں کے ان کی جانب سے دھمکی بھی دی جاتی ہے آپ کی کیا رائے اس سٹوری کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ باکس میں ہمارے ساتھ ضرور سانجھا کریں مزید اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیں وائس آف پبلک دیجیے گا مجھے اجازت خدا حافظ